बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम और एहसान है कि आज इल्मुन नहव के सबक नंबर 19 में हम दाखिल हो चुके हैं। और आज कल भी हमने पढ़ा था मुरक्कब इजाफ़ी की मुख्तलिफ़ शक्लें। आपको तकरीबन 10 मुख्तलिफ़ शक्लें नाम बता दिए थे। उनमें से एक की वजाहत कर दी कि मुज़ाफ़ एक हो और मुज़ाफ़ इलैह जो है वो भी एक हो, मुज़ाफ़ भी एक हो और मुज़ाफ़ इलैह भी एक हो। उसकी आपको मिसालें जो है वो समझा दी थी और उसकी प्रैक्टिस भी यकीनन आपने की होगी। तो अब हम जो है ये दूसरी जो सूरत है इसको हम ज़रा हल करेंगे कि मुज़ाफ़ जो है वो एक हो, मुज़ाफ़ क्या हो, एक ही हो, और मुज़ाफ़ इलैह जो है वो ज़्यादा हो। मुज़ाफ़ क्या हो, एक हो, और मुज़ाफ़ इलैह जो है वो ज़्यादा हो, कसीर हो। जैसे यहाँ पे मिसाल हमें दी गई है, जिल्दु किताबी उस्ताजी जय्यिदुन। जिल्दु किताबी उस्ताजी जय्यिदुन। ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें, एक लफ्ज है जिल्दु और एक किताब है, एक उस्ताज है, एक या है और एक जय्यिदुन है। अब यहाँ पे लफ्ज जिल्द जो है ये मुजाफ बन रहा है, बाकी आगे जो है किताब, उस्ताद या ये मुजाफ इलैह बन रहे हैं। अच्छा, एक फार्मूला आप याद रखें, मुजाफ इलैह को हमने पहचानना कैसे है, मुजाफ इलैह को हमने पहचानना कैसे है। जब दो इसम आ जाएं, क्या हो, दो इसम आ जाएं, पहले इसम पे अलिफ लाम ना हो, दूसरे इसम पे अलिफ लाम हो। दो इसम हो, पहले इसम पे अलिफ लाम ना हो, दूसरे इसम पे अलिफ लाम हो, तो ऐसी सूरत में पहला इसम मुजाफ बनेगा, दूसरा इसम मुजाफ इलैह बनेगा। पहला फार्मूला। दूसरा फार्मूला, जैसे गुलाम ये रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह। अब रसूल एक इसम है, लफ्ज अल्लाह दूसरा इसम है। ठीक है, पहले इसम पे अलिफ लाम नहीं है, दूसरे इसम पे अलिफ लाम है, तो पहला इसम मुजाफ, दूसरा मुजाफ इलैह। ये पहला कायदा हो गया, फार्मूला हो गया। दूसरा फार्मूला आप ये समझ लें कि अगर दो इसम हो और दूसरा इसम उनमें से इसमें ज़मीर हो, ठीक है, दूसरा इसम क्या हो, ज़मीर हो, तो वो भी मुजाफ मुजाफ इलैह बनते हैं। मसलन हम फर्ज करते हैं ये उस्ताजी, उस्ताजी हमारे पास मौजूद है, बाकी जिल्द व किताब जय्यद ये नहीं है, सिर्फ उस्ताजी है। अब ये उस्ताद एक इसम है, दूसरा इसम क्या है, ज़मीर है, तो ये पहले इसम को हम मुजाफ बनाएंगे, दूसरे इसम को, ज़मीर को मुजाफ इलैह बनाएंगे। और जब ये कैफियत होगी, जब ये कैफियत होगी, तो यानी दूसरा इसम मुजाफ होगा, ये ज़मीर होगा, तो पहले इसम पे अलिफ लाम आ ही नहीं सकता, पहले इसम पे अलिफ लाम आ ही नहीं सकता। ये तो जब दो इसम हो तो अलामत बता दी। अब जब तीन अस्मा हो, तीन अस्मा हो, तो उसमें क्या अलामत होगी, जब तीन अस्मा होंगे, पहले इसम पे भी अलिफ लाम ना हो, दूसरे इसम पे भी अलिफ लाम ना हो, तीसरे इसम पे अलिफ लाम हो, तो वो भी आपस में क्या क्या बनेंगे, मुजाफ मुजाफ इलैह बनेंगे। जैसे यहाँ पे देख ले, जिल्द, किताब, उस्ताद। यहाँ पे तो उस्ताद जो है ये अलिफ्लाम नहीं है, मोहम्मद रसूल, मोहम्मद रसूलुल्लाह भी नहीं बन रहा। तो बहरहाल अभी मिसाल जहन में नहीं आ रही, आगे जब हम मिसालें हल करेंगे हो सकता है कोई मिसाल आ जाए। तो जब तीन अस्मा हो, उनमें से पहला इसम जो है वो भी अलिफ्लाम के बगैर हो, दूसरा इसम भी अलिफ्लाम के बगैर हो, और तीसरा इसम अलिफ्लाम वाला हो, तो वो आपस में मुजाफ मुजाफ इलैह बनते हैं। या तीसरा इसम इसमें ज़मीर हो तो भी वो मुजाफ मुजाफ इलैह बनते हैं। जैसे यहाँ पे किताब, उस्ताजी, ये दो, ये तीन अस्मा, किताब एक इसम है, उस्ताद दूसरा इसम है, या जो है तीसरा इसम है, तो ये तीसरा इसम जो है ज़मीर है, तो ये आपस में मुजाफ मुजाफ इलैह है। ठीक है, मुजाफ मुजाफ इलैह है। ठीक, ये समझ आ गई। तो ये कुछ फार्मूले हैं जो उलमा ने लिखे हैं, तो ये आपको मैंने बता दिए। बहरहाल ये आप प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह, तो ये आपको समझ आ जाएंगी। और ये मुजाफ मुजाफ इलैह मौसूफ सिफत, ये तो हर जो जुमला होता है उसमें कहीं ना कहीं मौजूद होता है, इसलिए इसको हमें सही तरीके से समझना चाहिए ताकि तरकीब हमें समझ में आ जाए। तो आज हमने पढ़ना था कि मुजाफ एक हो, मुजाफ इलैह कसीर हो, मुजाफ एक हो, मुजाफ इलैह कसीर हो। जैसे जिल्द किताबी उस्ताजी जय्यिदुन,
اب یہ جلد و مضاف ہے، جلد و کیا ہے؟ مضاف ہے۔ اب کتاب یہ بھی مضاف الیہ ہے، استاد بھی مضاف الیہ ہے، یا بھی مضاف الیہ ہے، گویا کہ مضاف الیہ تین ہے، مضاف ایک ہے۔ اب یہ دو طرح کی ترکیبیں کی جا سکتی ہے کہ جلد مضاف کہہ دے، کتاب مضاف الیہ کہہ دے، اور مضاف الیہ اول کہہ دے، استاد جو ہے مضاف الیہ دوم، اور یا مضاف الیہ سوم، اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ مضاف اپنے تینوں مضاف الیہ سے مل کر، لیکن یہ غیر معروف طریقہ، یہ کیا ہے؟ غیر معروف طریقہ ہے، ٹھیک ہے؟ جو معروف طریقہ ہے، جو ہم اکثر کتابوں میں بھی لکھا ہوتا ہے، لفظ جلد و مضاف، جلد و کیا ہے؟ مضاف، یہ میں نے یہاں پہ لکھ دیا جلد و مضاف، کتابی مضاف الیہ ہے، یہ کتاب جو ہے جلد کے لیے مضاف الیہ ہے، لیکن آگے استاد کے لیے مضاف بھی ہے۔ جلد کتاب جو ہے یہ جلد کے لیے مضاف الیہ ہے، اور آگے استاد کے لیے پھر کیا ہے؟ مضاف ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں کتابی مضاف الیہ مضاف۔ مضاف الیہ کس اعتبار سے ہیں؟ اپنے پہلے والے اسم کے اعتبار سے، اور مضاف کس اعتبار سے؟ اپنے بعد والے اسم کے اعتبار سے۔ اور اسی طرح لفظ استاد جو ہے یہ بھی مضاف الیہ ہے کتاب کے اعتبار سے، اور مضاف ہے یا کے اعتبار سے۔ یا ضمیر مضاف الیہ، یا ضمیر کیا ہے؟ مضاف الیہ۔ تو بہرحال استاد مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر، استاد مضاف اپنے یا مضاف الیہ سے مل کر، کتاب و مضاف الیہ مضاف کے لیے مضاف الیہ، کتاب و مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر جلد و مضاف کے لیے مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، اور جید خبر، جید خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ اس ذرا مجھے کنفرم کر دیں یہ ترکیب سمجھ آ گئی کہ نہیں، یا دوبارہ بتا دوں؟ یہ ترکیب ذرا مجھے بتا دیں سمجھ آئی کہ نہیں؟ جی دوبارہ میں بتا رہا ہوں، غور کریں اس کو ذرا توجہ سے۔ جلد و مضاف، جلد و کیا ہو گیا؟ مضاف۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ مضاف کے بعد مضاف الیہ ضرور ہوتا ہے، مضاف کے بعد کیا ہوتا ہے؟ مضاف الیہ ضرور ہوتا ہے۔ اب جلد کے لیے مضاف الیہ کون ہے؟ کتاب مضاف الیہ ہے، کتاب کیا ہے؟ مضاف الیہ۔ جلد و کتاب، کتاب کی جلد، جلد و کتاب، کتاب کی جلد جو ہے، کتاب کی جلد، ٹھیک ہے؟ جلد و مضاف، کتاب مضاف الیہ، لیکن کتاب جو ہے جلد کے لیے مضاف الیہ ہے، آگے استاد کے لیے مضاف ہے، کتاب مضاف ہے استاد کے لیے، ٹھیک ہے؟ استاد کی کتاب کی جلد، استاد کی کتاب کی جلد، یعنی استاد کی کتاب ہے اس کی جلد، ٹھیک ہے؟ تو کتاب کو ہم بولیں گے مضاف الیہ مضاف، جس طرح یہاں پہ لکھا ہوا ہے کتاب جو ہے مضاف الیہ مضاف۔ یہاں تک بات سمجھ آ گئی؟ اس ساتھ ساتھ جواب دیتے جائیں۔ کتاب جو ہے ایک اعتبار سے اپنے ماقبل کے اعتبار سے یہ مضاف الیہ ہے، اور اپنے ماں بعد کے اعتبار سے مضاف ہے، ٹھیک ہے؟ آگے لفظ استاد جو ہے یہ بھی اسی طرح ہے، لفظ استاد جو ہے یہ بھی اسی طرح ہے کہ مضاف الیہ ہے، کتاب کے لیے مضاف الیہ ہے، اور یا ضمیر کے لیے مضاف ہے، ٹھیک ہے؟ اور یا ضمیر مضاف الیہ ہے، تو استاد اپنے مضاف الیہ یا سے مل کر کتاب کے لیے مضاف الیہ، کتاب اپنے مضاف الیہ سے مل کر جلد کے لیے مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ پورا کیا ہوتا ہے؟ مبتدا۔ جلد و کتاب استادی یہ مبتدا ہو گیا، جیدن یہ خبر ہو گیا، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ اب یہ ترجمہ ہم نے کیسے کرنا ہے؟ ترجمہ ہم نے کیسے کرنا ہے اس کو ہم نے سمجھنا ہے۔ تو سب سے پہلے مضاف الیہ کا ترجمہ کریں گے، یعنی جو سب سے بعد میں مضاف الیہ آیا ہے نا، یا ہے، اس کا ترجمہ کریں گے۔ پھر اس کے بعد یہ دوسرا استاد جو مضاف الیہ ہے اس کا ترجمہ کریں گے، پھر کتاب جو مضاف الیہ اس کا ترجمہ کریں گے، اور پھر آخر میں مضاف کا ترجمہ کریں گے۔
تو یہاں پہ ترجمہ کیا کریں گے؟ یا کا ترجمہ کیا ہے؟ میرے استاد، میرے استاد کی کتاب کی جلد جیدن، عمدہ ہے۔ میرے استاد کی کتاب کی جلد جو ہے وہ عمدہ ہے۔ سمجھ آ گئی بھائی؟ ذرا رپلائی کریں، سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ چلے الحمدللہ، الحمدللہ کہ سمجھ آ گئی۔ میں پریشان ہو گیا کہ آپ لوگوں کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی۔ اب یہ کچھ اور مثالیں جو ہے اس کی حل کر لیتے ہیں تاکہ مزید واضح ہو جائے۔ کچھ اور مثالیں، ولدو، ولدو ولدو غلام، استاد ہی زبان پہ چڑھ گیا۔ ولدو غلامی، ولدو غلامی والدی، والدی عالم، ٹھیک ہے۔ ولد غلامی والدی عالم۔ اب یہاں پہ لفظ ولد جو ہے یہ مضاف ہے، غلامی مضاف الیہ ہے۔ ہم یہ پہلے یہ دو اسم سمجھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ولد غلامی، ٹھیک ہے، غلام کا بچہ، غلام کا بچہ، ولد غلام، اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ غلام کا بچہ۔ آگے غلام جو ہے ولد کے لیے تو مضاف الیہ ہے، لیکن آگے والد کے لیے مضاف ہے۔ ولد مضاف، غلامی مضاف الیہ مضاف، ٹھیک ہے۔ والد یہ مضاف الیہ مضاف، یا ضمیر مضاف الیہ۔ غلامی والد، والد، والد کے غلام کا بچہ، والد کے غلام کا بچہ، اور والدی میرے والد کے غلام کا بچہ عالم، عالم ہے۔ تو ترکیب کیا کریں گے؟ ولد مضاف، غلامی مضاف الیہ مضاف، والدی مضاف الیہ مضاف، یا ضمیر مضاف الیہ۔ والد مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر غلامی مضاف کے لیے مضاف الیہ، اور غلامی مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر ولد مضاف کے لیے مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، ٹھیک ہے۔ اور عالم خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ کسی نے پوچھا ہے کہ مضاف الیہ پہ زیر کیوں ہوتا ہے، تو اس کا جواب کل کے سبق ہم نے دیا تھا، شاید آپ نہیں تھے۔ ولد مضاف، غلامی مضاف الیہ مضاف، والدی مضاف الیہ مضاف، یا ضمیر مضاف الیہ۔ والدی مضاف اپنی یا ضمیر مضاف الیہ سے مل کر غلامی کے لیے مضاف الیہ، غلامی اپنی مضاف الیہ سے مل کر ولد کے لیے مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، عالم خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ ترجمہ کیسے کریں گے؟ میرے والد کے غلام کا بچہ عالم، عالم ہے۔ سمجھ آ گئی؟ اب ایک اور مثال دیکھ لیں۔ لون، لون کا معنی کیا ہوتا ہے؟ رنگ۔ قلمی، لون قلمی اخی، لون قلمی اخی اخضر، اخضر کسے کہتے ہیں؟ اخضر سبز کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی، سبز کو کہتے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں، لونو
कलमी अखी अखजर। वो मैंने आपको शुरू में फार्मूला बताया ना कि तीन अस्मा हो, ठीक है, चार अस्मा हो या तीन अस्मा हो, दो अस्मा हो, और उनमें आखिर में ज़मीर आ जाए तो वो मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह बनते हैं। अब यहाँ पे लौन एक इसम है, कलम दूसरा इसम है, अख ये तीसरा इसम है, और आखिर में ज़मीर आ गया, ठीक है, या ज़मीर आ गया, तो ये आपस में मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह बनेंगे। लौनो मुज़ाफ, लौनो मुज़ाफ, लौनो कलम, कलम का रंग, लौनो और कलम, कलम का रंग। कलम जो है ये लौन के लिए मुजाफ है, इलैह है, ठीक है, कलम जो है लौन के लिए क्या है, मुजाफ इलैह है। अलबत्ता कलम जो है आखी के लिए मुजाफ भी है। आखी मुजाफ है, किसके मुजाफ इलैह है, कलम के लिए, लेकिन या जमीर के लिए मुजाफ इलैह है, मुजाफ है। तो आखी मुजाफ अपने मुजाफ इलैह या से मिलकर कलम के लिए मुजाफ इलैह, कलम मुजाफ अपने मुजाफ इलैह से मिलकर लौन और मुजाफ के लिए मुजाफ इलैह, मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर मुब्तदा, और अखजर जो है ये खबर, मुब्तदा खबर मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हो गया, जुमला इस्मिया खबरिया हो गया। समझ आ रही है? अब इसका तर्जुमा हमने कैसे किया, मैंने आपको बताया था, पहले जो सबसे आखिर में मुजाफ इलैह होगा उसका तर्जुमा करेंगे, फिर उसके बाद जो होगा उसका, फिर उसके बाद फिर सबसे आखिर में ये मुजाफ का तर्जुमा करेंगे। मेरे भाई के कलम का रंग जो है सब्ज है, ठीक है। जिन तलबा और तालिबात को थोड़ी मुश्किल पेश आ रही है वो अपने पास कॉपी पेंसिल रखें और इसको दो तीन मरतबा लिखें, जो मैं बता रहा हूँ ये लिख लें। जिस तरह आप रियाजी के सवालात हल करते हैं, समझ में ना आ रहा हो तो आप एक सवाल को तीन से चार मरतबा, पांच मरतबा जो फार्मूला आपको बताया गया होता है उसके मुताबिक हल करते हैं, फिर कुछ ना कुछ समझ में आना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो इसके बाद भी क्या करें, वही काम करना है। अल्लाह अकबर। जी, ये तरकीब लिखी हुई नहीं है आपके पास? जी, और मिसाल आपके सामने करते हैं। मिरवाहा, चलिए ये तरकीब हम लिख लेते हैं। मिरवाहा, मिरवाहा, मिरवाहा किसको कहते हैं? पंखे को कहते हैं। मिरवाहा तो फसलिना, फसलिना सगीरतुन, सगीरतुन, इसको हम लिख भी लेते हैं साथ में, ठीक है। अब यहाँ पे देखें, हम हमारे पास मसलन ये एक इबारत आ गई है, अब इसमें हम कैसे पहचाने मुजाफ मुजाफ इलैह को। अब यहाँ पे देखिए मिरवाह इसम है, ठीक है, फसल भी इसम है, नून जो है ज़मीर है, नून क्या है, ज़मीर है। तो ये फार्मूला आपके जहन में फौरन आना चाहिए कि मैंने आपको बताया था, दो इसम हो, तीन इसम हो, चार इसम हो, उनमें आखिरी जो है इसमें ज़मीर हो या अलिफ लाम हो तो वो आपस में मुजाफ मुजाफ इलैह बनते हैं। अब ये मिरवाह इसम है, फसल इसम है, ना ज़मीर है, तो दो इसम हो गए, और तीसरा इसम जो है ये इसमें ज़मीर है, तो ये आपस में मुजाफ मुजाफ इलैह बनेंगे। अब एक तो मुजाफ सिंपल होता है, यानी एक मुजाफ होता है मुजाफ इलैह होता है, वो मामला खत्म, आसान। एक थोड़ा सा पेचीदा मुजाफ मुजाफ इलैह होता है कि वो मुजाफ भी बन रहा होता है, मुजाफ इलैह भी बन रहा होता है। जैसे मिरवाहा मुजाफ, फसली मुजाफ इलैह, फसल क्लास को बोलते हैं, क्लास का पंखा, क्लास का पंखा। अब ये मिरवाहा की निस्बत हो रही है क्लास की तरफ, क्लास का पंखा है, मेरे कमरे का पंखा नहीं है, क्लास का पंखा है, कमरे का पंखा नहीं है, दफ्तर का पंखा नहीं है, ठीक है। तो पंखे की निस्बत हो रही है क्लास की तरफ। तो हमने बताया था कि जिस इसम की निस्बत हो जाए तो
وہ مضاف ہوتا ہے، جس کی طرف ہو جائے وہ مضاف الیہ ہوتا ہے۔ اب آگے فصل جو ہے، کلاس جو ہے، اس کی بھی آگے نسبت ہو رہی ہے نہ، ہماری کلاس نہ کی طرف نسبت ہو رہی ہے، تو پھر یہاں پہ فصل کی جب نسبت ہو گئی تو یہ مضاف ہو گیا، نہ مضاف الیہ ہو گیا۔ ہماری کلاس کی بات ہو رہی ہے، تیسری کلاس جو ہے اس کی بات نہیں ہو رہی ہے، چوتھی کلاس کی بات نہیں ہو رہی ہے، پانچویں کلاس کی بات نہیں ہو رہی ہے، ہماری کلاس کی بات ہو رہی ہے۔ تو مروحہ مضاف ہو گیا، فصل مضاف ہو گیا، مضاف الیہ ہو گیا مروحہ کے لیے، لیکن آگے نہ کے لیے مضاف ہے اور نہ جو ہے مضاف الیہ، یہ لکھ بھی لیتے ہیں نا تاکہ مروحہ مضاف، مروحہ کیا ہو گیا؟ مضاف۔ فصل جو ہے مضاف الیہ، یہ مضاف الیہ کس کے لیے ہے؟ مروحہ کے لیے، تو اس کو ہم بولتے ہیں مضاف الیہ مضاف، یعنی ما بعد کے لیے پہلی جملہ جو ہے مروحہ کے لیے مضاف الیہ ہے اور نا کے لیے مضاف ہے، ٹھیک ہے؟ اور آگے نون الف نا مضاف الیہ، نون الف نا مضاف الیہ، یہاں تک تو لفظ لفظ ہم نے بتا دیا۔ اب ہم آگے کیا کریں گے؟ فصل مضاف اپنے اپنے مضاف الیہ، اپنے مضاف الیہ نا سے مل کر، نا سے مل کر مروحہ مضاف کے لیے مضاف الیہ، مروحہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا صغیرۃ خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا، ٹھیک ہے بھائی؟ سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ یہ ویسے ہی میں گلے کو سکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اب یہ ترجمہ ہم کیسے کریں گے؟ پہلے میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ مضاف الیہ کا ترجمہ کریں گے جو سب سے آخر میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر اس کے بعد جو مضاف الیہ ہے، نا کا معنی ہماری، ہماری کلاس کا پنکھا، ہماری کلاس کا پنکھا، ہماری کلاس کے پنکھے کو کیا ہو گیا؟ چل گیا، خراب ہو گیا، تو بتا دی آگے صغیرۃ چھوٹا ہے، ہماری کلاس کا پنکھا چھوٹا ہے، ہماری کلاس کا پنکھا چھوٹا ہے۔ تو بھائی ترکیب بھی آپ کو سکھانی ہے، ترجمہ بھی سکھانا ہے، تو الحمدللہ ترکیب بھی سمجھ آ گئی ہوگی اور ترجمہ بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب جن طالبات کو ابھی تک سمجھ میں نہیں آیا، وہ یہ جو مثالیں میں نے آپ کو کروا دی ہے، جن کی ترکیب آپ کو بتا دی، وہ ایک مرتبہ لکھے، ایک مرتبہ میں بھی سمجھ میں نہ آئے، دو مرتبہ لکھے، تین مرتبہ لکھے، پھر اگر سمجھ میں نہ آئے پھر مجھے کال کریں، مجھے میسج کریں کہ استاد جی ہم نے تین مرتبہ یہ لکھا ہے، یہ کاپی ہمارے پاس ہے، ابھی تک جو ہے ہمیں سمجھ میں نہیں آیا، پھر میں انشاءاللہ کوئی اور حل سوچتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ بنا فرما دیں گے، اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ فرما دیں گے۔ یہاں تک سمجھ میں آ گیا؟ کوئی اور مثال حل کریں یا بس ہے؟ یا کچھ مثالیں جو ہے آپ کو حل کرنے کے لیے دے دیتے ہیں۔ یہ ایک مثال یہاں پہ ایک طالبہ نے پوچھا ہے، ثمرۃ العطلۃ، ثمرۃ العطلۃ الندامۃ، ثمرۃ العطلۃ الندامۃ، اس مثال کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ حل کرنا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ دو اسم ہے، دو اسم ہے، پہلا اسم الف لام کے بغیر ہے، دوسرا اسم جو ہے الف لام کے ساتھ ہے، تو یہ دونوں آپس میں اسم کیا بنیں گے؟ مضاف مضاف الیہ۔ ثمرہ، ثمرۃ، ثمرۃ کیا بنے گا؟ مضاف، العطلۃ مضاف الیہ، ٹھیک ہے؟ اب ترکیب کیا بنے گی ان دونوں کی؟ مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا، یہ عطلہ کسے کہتے ہیں؟ چھٹی کو بولتے ہیں کہ نہیں؟
तो पहले हमने किसका तर्जुमा करना होता है? मुज़ाफ इलैह का। ठीक है। छुट्टी का नतीजा, छुट्टी का नतीजा या छुट्टी का फल जो है, अन नदामतु, नदामत किसे कहते हैं? पशीमानी है। छुट्टी का फल क्या होता है? पशीमानी है। तो ये समरतुल उतला मुजाफ मुजाफ इलैह होकर मुब्तदा, और अन नदामतु खबर, मुब्तदा खबर मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हो गया। जुमला इस्मिया खबरिया हो गया। बात समझ आ गई? अब ये छुट्टी का पल पशिमानी क्यों है? क्योंकि छुट्टी की बड़ी नहुसत है। जब इंसान छुट्टी करता है तो फिर वो क्या होता है, कई दिनों तक सबक पढ़ने को दिल ही नहीं करता, उसकी नहुसत होती है। और ये बरकत नहुसत जो है, ये चीज़ें बताई नहीं जा सकती, ये महसूस की जा सकती है, महसूसियात में से है। हर कोई महसूस भी नहीं कर सकता। ठीक है। इसलिए छुट्टी से इज्तिनाब करना चाहिए। अच्छा, यहाँ पे देखिए, खबर जो है हमेशा नकीरा नहीं होती, कभी मारिफा भी होती है। खबर पे अल आ सकता है, जरूरी नहीं है कि वो क्या हो, नकीरा ही हो। ठीक है। जी, तो आज के लिए मेरे ख्याल में इतना काफ़ी है, बाकी इंशाल्लाह कल पढ़ लेंगे। और ये जो इब्तदाई कुछ आपको तरकीबें बता दी है, बराए मेहरबानी इसको आप वो कर लें, याद कर लें। ठीक है। और इसको लिख लें, ताकि आगे जो हम तरकीबें कर रहे हैं वो हमारे लिए आसान हो। ठीक है। आज इसी सबक को आप लोग जो है याद कर लीजिएगा, हजम कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आसानी का मामला फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।